बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौंफ का पानी कितना ताकतवर है, इसका अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि चाइना में बिस्तरे मर्ग पर पड़े मरीज को भी सौंफ का पानी पिलाया जाता है, क्योंकि चीनी लोगों का मानना है कि सौंफ का पानी बेहद ताकतवर और मुफीद है और इसका इस्तेमाल इस बीमारी का भी खात्मा कर देता है जो कि आपको बिस्तर तक पहुंचा देती है। नाजरीन, इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको सौंफ का इस्तेमाल करने से हासिल होने वाले हैरान कुन फवाइद के बारे में बताएंगे। इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है और लोग इसके इस्तेमाल में कौन सी गलतियां कर देते हैं वो भी बताएंगे। सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपके बहुत से हेल्थ, ब्यूटी और फिटनेस के मसाइल का खात्मा हो जाता है। लेकिन अगर आपको किसी किस्म की बीमारी नहीं भी है तो फिर भी इसका इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए, क्योंकि यह आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाता है। हिकमत तो सदियों से कहती आ रही है कि तमाम बीमारियों का मैदे के कमजोर पड़ जाने से होता है, लेकिन आज की जदीद मेडिकल साइंस भी इस चीज को तस्लीम करती है कि हमारी 90% बीमारियां तब पैदा होती हैं जब हमारा मैदा और हाजमे का निजाम कमजोर पड़ जाता है या इसमें किसी किस्म की खराबी आ जाती है। लेकिन सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपके मैदे और हाजमे के निजाम में आने वाली तमाम ही बीमारियां और मसाइल का खात्मा कर देता है। यह आपके मैदे और आंतों को ग्लैंड्स करता है और इसके इस्तेमाल से बदहजमी, गैस, तेजाबियत में जलन, कब्ज और पेट के ठीक से साफ ना होने जैसे मसाइल का जड़ से खात्मा हो जाता है। आंतें नरम पड़ती हैं और इनकी सफाई होती है। इस तरह से खाया गया खाना आपके जिस्म को लगता है और खाए गए खाने में मौजूद तमाम न्यूट्रिशन आपकी बॉडी में जज़ब हो जाती है। सौंफ के पानी के इस्तेमाल से आपका खून साफ होता है और खून में मौजूद तमाम ही गंदे और फाजल मादे जिस्म से बाहर निकल जाते हैं। ज्यादातर लोग रंग गोरा करने और स्किन के मसाइल से बचने के लिए क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें किसी भी किस्म की कोई खास रिजल्ट हासिल नहीं हो पाते। लेकिन बहुत कम लोग इस चीज को जानते हैं कि अगर आप सौंफ के पानी को ठीक तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल आपके रंग को न सिर्फ गोरा बनाता है बल्कि आपको बहुत सारे स्किन के मसाइल जैसा कि कील, महासे, पिंपल और छाइयों वगैरह से भी बचाने में मदद करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल क्लियर, ग्लोइंग और गोरा बना देता है। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में मदद करता है, आपके दिल को मजबूत बनाता है। इसके इस्तेमाल से पेशाब की नाली में आने वाले मसाइल का खात्मा होता है और पेशाब खुलकर आता है। गुर्दों में जमा हुए वेस्ट मटेरियल को बॉडी से क्लैश आउट करने में मदद करता है। इस तरह आपके गुर्दों को न सिर्फ सेहतमंद बनाता है बल्कि इस्तेमाल से गुर्दे और मसाने में पथरी रेजा रेजा होकर पेशाब के रास्ते से जिस्म से बाहर निकल जाती है। नाजरीन, बहुत से लोग मोटापे से परेशान होते हैं और वजन कम करने के लिए डाइटिंग और वर्जिश करके तंग आ जाते हैं, लेकिन उनका वजन है कि कम होने का नाम ही नहीं लेता। लेकिन अगर आप सौंफ के पानी को बाकायदगी से इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो आपका वजन इतनी तेजी से कम होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, क्योंकि सौंफ के पानी के इस्तेमाल न सिर्फ आपकी बेजा भूख में कमी लाता है बल्कि इसके अंदर ऐसे कंपाउंड मौजूद होते हैं जो कि जिस्म में मौजूद फालतू चर्बी को पिघलाते हैं, खासकर आपके पेट और कोहलों पर फालतू चर्बी को। अगर आपके मुंह से नागवार बदबू आती है जो कि ब्रश करने के बावजूद भी दूर नहीं होती, तब भी आपने सौंफ के पानी का इस्तेमाल लाजमी करना है, क्योंकि ये मुंह में बदबू पैदा होने वाले दोनों वजूहात का जड़ से खात्मा कर देता है। मुंह की बदबू की पहली वजह होती है मैदे में पैदा होने वाली खराबी, जबकि दूसरी वजह होती है मुंह में बढ़ने वाले बैक्टीरिया का ब्लडअप। सौंफ के अंदर ताकतवर एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबिक प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं और इसका इस्तेमाल मुंह में पैदा होने वाले बैक्टीरिया और नुकसानदेह जरासीम का खात्मा है। इस तरह आपके मुंह से आने वाली बदबू भी खत्म हो जाती है। एक जदीद रिसर्च के अंदर यह बात सामने आई है कि सौंफ के पानी का इस्तेमाल आपको कैंसर समेत बहुत सारी बीमारियों से बचाने में मदद करता है। सौंफ का पानी तैयार करने का ठीक तरीका यह है कि आपने 1 लीटर पानी लेना है और उसे बॉयल कर लेना है।
جب پانی ابلنے لگ جائے تو آپ نے اس میں ایک کھانے کا چمچ بھر کر سونف ڈال دینی ہے اور آگ کو فوری طور پر آپ نے بند کر دینا ہے۔ سونف ڈالنے کے بعد آپ نے پانی کو ہرگز نہیں ابالنا، اب آپ نے اسے ٹھنڈا ہونے دینا ہے۔ جب یہ پانی بالکل روم ٹیمپریچر پر آ جائے تب آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ابلتے ہوئے پانی میں سونف کو ڈالنے کے بعد آپ نے آگ کو فوری بند کر دینا ہے۔ سونف ڈالنے کے بعد پانی کو بالکل بھی نہیں پکانا، کیونکہ اگر آپ یہ کرتے ہیں تو نہ صرف سونف میں موجود تمام ہی فوائد ختم ہو جائیں گے بلکہ الٹا آپ کو نقصان پہنچے گا۔ سونف کے بے پناہ فوائد ہیں اور اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہر گھر میں سونف ضروری رکھنی چاہیے۔ بچوں کے کئی امراض میں مفید ہے۔ سونف ایک سستی اور آسانی سے دستیاب ہونے والی جڑی بوٹی ہے جسے کچن کی زینت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ کھانوں میں اس کا استعمال خاص خوشبو اور اضافی ذائقے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس کا استعمال بہت سی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے بھی کیا جاتا ہے اور خصوصاً وزن کم کرنے کے لیے یہ ایک بہترین جڑی بوٹی ہے۔ سونف یا سونف کے پانی میں کچھ ایسے منرلز پائے جاتے ہیں جو انسانی دماغ کو سکون پہنچاتے ہیں، جو کہ پرسکون نیند سونے کا سبب بنتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو افراد اچھی اور پرسکون نیند سوتے ہیں ان کا وزن نہیں بڑھتا اور انسان ہمیشہ صحت مند رہتا ہے۔ سونف کے پانی کے بے شمار فوائد ہیں، جن میں ایک یہ بھی ہے کہ انسانی جسم میں نظام کو بہتر کرتا ہے۔ انسان کے جسم میں اکثر میٹابولزم درست کام کر رہا ہوتا ہے اور کھانا بھی صحیح ہضم ہوتا ہے، تو یہی وزن کو کم کرنے کے لیے کافی ہے، جبکہ سونف کا پانی کھانے کو جلد ہضم کرنے کا کام کرتا ہے۔ 2 سے 3 چھوٹی الائچی، 1 کھانے کا چمچ سونف، آدھا کھانے کا چمچ سفید زیرہ، 1 ٹکڑا دار چینی، ان تمام چیزوں کو 1 گلاس نیم گرم پانی میں شامل کر لیں۔ اس کے بعد اچھی طرح چمچ سے ہلا لیں۔ 1 سے 1.5 گھنٹے تک پانی کو ڈھانپ کر رکھ دیں۔ اس کے بعد تمام اجزاء کا عرق نکل آئے گا اور پانی اپنا رنگ تبدیل کر لے گا۔ اس کے بعد چھنی سے چھان کر پانی الگ کر لیں اور رات سونے سے پہلے پی لیں۔ واضح رہے، چھوٹی الائچی رنگ نکھارنے کے لیے بہترین ہے۔ سونف معدے کی گرمی ختم کرتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے چہرے پر ایکنی نہیں ہوگی۔ سفید زیرہ نظام کو بہتر بنائے گا، جبکہ دار چینی جسم سے فاسد مادوں کے اخراج میں بہترین ہے۔ سونف ہاضم اور کاسر ریا ہوتی ہے، پیشاب اور حیض کو جاری کرتی ہے، سینہ، جگر اور گردے کے سدے نکالتی ہے، مکوی معدہ ہے، پیٹ کے درد، اپھارا اور کلنج میں بے حد مفید ہے۔ پیچس کی بیماری میں مریض کو 2 تولہ سونف، 5 تولہ گلقند پانی میں رگڑ کر گرمیوں کے موسم میں اور جوش دے کر سردیوں کے موسم میں 3 یا 4 بار دن میں پلانے سے آرام آ جاتا ہے۔ بینائی کو قائم رکھنے کے لیے اس کی جو شاندار یا بادیان سبز دھنیا سبز کے پانی میں سرما کی طرح پیس کر آنکھوں میں لگاتے ہیں۔ سونف کی جڑ 6 ماشا رگڑ کر پینے سے کمر درد کو آرام ملتا ہے۔ سونف کی جڑ معدے کی فضول رطوبت کو دور کرتی ہے۔ سونف کمزور دماغ اور قوت ہاضمہ کے لیے بہترین دوا ہے۔ تلی اور مثانے کے امراض کو درست کرتی ہے۔ ناظرین، پرانے بخاروں میں بے حد مفید ہے، ایسے میں اسے شرب سکنجبین کے ہمراہ دیتے ہیں۔ سونف کو باریک پیس کر بچوں کے پیٹ پر ملنا ابھارا درد کو دور کرتا ہے۔ کھانسی اور دمہ میں 6 ماشا سونف، 6 ماشا برسیاہیو ملا کر دینا مفید ہے۔ بلغم کو دور کرتی ہے، بادی کو دور کرتی ہے۔ بینائی اور دماغ کی طاقت کے لیے سونف اور مشری 6 ماشا کو باریک پیس لیں، پھر اس میں 7 عدد چھلے ہوئے بادام کوٹ کر شامل کر لیں اور رات سوتے وقت نیم گرم دودھ کے ساتھ چبا کر کھائیں۔ اس کے بعد کوئی چیز نہ کھائیں۔ 40 روز تک استعمال کرنے سے اینک بھی اتر سکتی ہے۔ ہر قسم کے سر درد کے لیے سونف 10 تولہ، مصری 10 تولہ باریک پیس کر سفوف بنا لیں۔ 3 تولہ سفوف رات کو سوتے وقت ہمراہ دودھ یا پانی لیں۔ یہ نسخہ مقوی دماغ بھی ہے۔ نزلہ زکام کے لیے سونف 1 تولہ، شکر سرخ 2 تولہ آدھ سیر پانی میں جوش دیں۔ جب آدھ پاؤ رہ جائے تو چھان کر گرم گرم پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔ سونف 1 تولہ کو آدھ سیر پانی میں جوش دے کر آدھ پاؤ رہنے کی صورت میں 1 ماشا دن میں 2 بار پینے سے سینے کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔
بچوں کو ارکے سونف پلانے سے ان کی بدہضمی کی شکایت دور ہو جاتی ہے۔ منہ میں تھوڑی سی سونف ڈال کر چباتے رہنے سے بیٹھی ہوئی آواز ٹھیک ہو جاتی ہے۔ دودھ پلانے والی مائیں اگر گاجر کے بیج اور سونف 6 گرام سفوف بنا کر ایک پیالی دودھ کے ساتھ حسب طبیعت لیں تو فائدہ ہوگا۔ ناظرین، چہرے پر کھیرا رگڑنے سے چہرے کی جھریاں مستقل ختم ہو جاتی ہیں۔ مسواک کو زمین پر رکھنے والا شخص جنون جیسے مرض میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ روزانہ اپنے ہاتھ کی ہتھیلیوں اور پاؤں کے تلووں پر تیل لگا کر سوئیں، اس سے آپ کافی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ مچھروں کے گردے ہوتے ہیں اور جب وہ آپ کا خون چوستے ہیں تو بیک وقت آپ پر پیشاب کرتے ہیں۔ امرود کھانے سے ذہنی تناؤ میں کمی آتی ہے۔ ماہواری کے دوران عورتوں کو ٹھنڈا پانی بالکل استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس سے درد میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو عورت اونچا بولتی ہے وہ بے حیا عورت ہوتی ہے۔ جو چھوٹی لباس پہنتی ہے وہ آزاد خیال ہوتی ہے۔ جو پانی ایک سانس میں پی جائے وہ جلد باز ہوتی ہے۔ جس عورت کا منہ بڑا ہو اس میں نخرے زیادہ ہوتے ہیں۔ جو عورت نیلے لباس زیادہ پہنے وہ بہادر ہوتی ہے۔ جس عورت کو پسینہ زیادہ آئے وہ کنجوس ہوتی ہے۔ ناظرین، کھجور کھا کر فوری پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسبگول روزانہ کھانے سے معدے میں تیزابیت سے ہونے والی جلن سے بچاتی ہے۔ کچی گاجر حسن پیدا کرتی ہے اور نظر تیز کرتی ہے۔ ناظرین کرام، کیا آپ جانتے ہیں خوف کی وجہ سے آپ مر بھی سکتے ہیں۔ نہارمو شہد کھانے سے کوئی بڑی بیماری نہ ہو سکے گی۔ 2 جگہوں پر انڈے کا خول رکھ دو، رزق سنبھال نہیں پاؤ گے۔ اپنے تکیے کے نیچے اور کمرے کی چھت پر انڈے کا خول رکھ دو، دولت بارش کی طرح برسے گی۔ مرد کے جسم کو طاقت اور قوت دینے والی 3 سستی اور عام سبزیاں: نمبر 1 پالک، نمبر 2 ادرک، نمبر 3 شلجم۔ حکیم لقمان نے فرمایا، اگر تم اپنی جوانی کو برقرار رکھنا چاہتے ہو تو صبح آنکھ کھلتے ہی نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 5 چیزوں سے حافظہ تیز ہو جاتا ہے: میٹھا کھانے سے، جانور کی گردن کے قریب کا گوشت کھانے سے، مسور کی دال کھانے سے، ٹھنڈی روٹی کھانے سے اور آیت الکرسی پڑھنے سے۔ 3 عورتیں ایسی ہیں جو مرد کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہیں، اگر مرد اس کی طرف چلا گیا تو ساری زندگی کے لیے برباد ہو گیا: بے نمازی عورت اور زیادہ ہنسنے والی عورت اور اپنے آپ پر غرور کرنے والی عورت۔ پٹھوں کو مضبوط اور قوت میں اضافے کے لیے مہینے میں 3 بار بکری کے پائے کھا لیا کرو۔ خالی پیٹ ادرک کا رس پی لیا کرو۔ 90 سال کی عمر میں چہرہ 18 سال جیسا رہے گا۔ پیٹ لٹک جائے تو نہاتے وقت ناف میں تلوں کے تیل کے قطرے ڈال دو، 3 دن میں پیٹ اندر چلا جائے گا۔ عورتوں میں پیٹ کے بڑھ جانے کا علاج: بچے کی پیدائش کے بعد پیٹ لٹک جائے تو بند گوبھی کھانا شروع کر دیں۔ پیٹ کے موٹے ہونے پر ادرک زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ پیٹ کا وزن بڑھنے پر شلجم زیادہ کھائیں۔ عورت کا پیٹ بڑھ جائے تو لیمو کا استعمال زیادہ کریں۔ عورت کے پیٹ میں درد ہو تو سونف کا استعمال کریں۔ آپریشن کے بعد اگر پیٹ پھول جائے تو گاجر زیادہ کھائیں۔ اگر حیض دبنے سے پیٹ بڑھ جائے تو کھیرے کا استعمال کریں۔ ناظرین، حکیم لقمان نے فرمایا، جمع کی شوقین عورت کی 10 نشانیاں ہیں: وہ عورت جس کا قد چھوٹا ہو، وہ عورت جس کا ناک موٹا ہو، وہ عورت جس کی کلائی دبلی ہو، وہ عورت جو رک رک کے چلتی ہو، وہ عورت جس کی انگلیاں باریک ہو، وہ عورت جس کے بال باریک ہو، وہ عورت جو زیادہ بولتی ہو، وہ عورت جس کی چھاتی بڑی ہو، وہ عورت جس کی گردن موٹی ہو، وہ عورت جو زیادہ اونچا بولتی ہو۔ لوگ آپ سے ہاتھ آپ کی حیثیت دیکھ کر ملاتے ہیں، آپ سے نہیں۔ تنقید کرنے کے لیے صرف 2 شٹانک زبان چاہیے، مگر برداشت کرنے کے لیے ہاتھی جتنا بڑا دل اور شیر جیسا جگرا چاہیے۔ جس مرد کی جرابیں میلی ہو یا بٹن ٹوٹا ہوا ہو تو اس کو 2 میں سے ایک کام فوراً کر لینا چاہیے: شادی کر لے یا طلاق دے دے۔ اٹلی کہاوت۔ بوڑھی بھینس کا دودھ میٹھا ہوتا ہے اور بوڑھے آدمی کی جوان بیوی گلے کا ڈول ہوتی ہے۔
चीनी कहावत। कैंसर का मर्ज सिर्फ 3 दिन में खत्म। जिस शख्स को कैंसर हो या आपके किसी करीबी रिश्तेदार को कैंसर हो तो आप हामीम ला यंसुरूना वजीफे को लातदाद पढ़ना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह 3 दिन में नॉर्मल आ जाएगा। अगर कोई शख्स अपने दफ्तर में दाखिल होने से पहले 11 मरतबा या वालियो पढ़ने का मामूल बना ले तो वो हमेशा नौकरी में बाइज्जत रहेगा और उसे कोई नहीं निकालेगा। दांत ऐसी चीज है जो इंसान को 2 दफा मुफ्त मिलती है लेकिन तीसरी दफा खरीदनी पड़ती है। इंसान एक दिन में 23,000 दफा सांस लेता है। जबान जिस्म का वो हिस्सा है जो चोट लगने पे सबसे जल्दी ठीक होता है। सोते हुए जो खराटे ले उसकी उम्र बड़ी होती है। जो सुबह जल्दी उठ जाता है वो कभी बीमार नहीं होता। पेशाब के रंग से सेहत की पहचान। सफेद रंग जब ज्यादा पानी पिया जाए। हल्का पीला सेहतमंद इंसान की अलामत है। शफाफ पीला नॉर्मल इंसान की अलामत है। गुलाबी सुर्ख पेशाब की नाली का इन्फेक्शन है। तेज पीला रंग पीलिया होने की अलामत है। बुढ़ापे की निशानियां। बुढ़ापे का आगाज हो तो अकवाले ज़री अच्छे लगने लगते हैं। अंग्रेजी इलाज की बजाय देसी इलाज पर यकीन पुख्ता हो जाता है। बाहर के खाने नुकसान देने लगते हैं। शेव करना जहर लगने लगता है। अगर अपनी सेहत अच्छी चाहते हैं तो चावल खाने के बाद दूध न पिए। निहार मुंह उबले हुए चने खाने से कभी भूलने की बीमारी नहीं लगती। जिन औरतों को औलाद ना होती हो जुम्मा वाले दिन यतीम बच्चों को खाना खिलाया करे। बहुत ही जल्द खुदा उनको औलाद से नवाजेगा। मुबाशरत से पहले अगर औरत को 2 खजूरें खिला दें तो हमल नहीं गिरता। अगर दुनिया से सिर्फ 5 सेकंड के लिए भी ऑक्सीजन खत्म हो जाए तो इन 5 सेकंड में दुनिया की सारी इमारतें मट्टी का ढेर बनकर गिर जाएंगी। चाय पीने से यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है और फिर गैस की प्रॉब्लम भी शुरू हो जाती है। पित्ते में पथरी की अलामात, सीने और मैदे में जलन का एहसास, कै या मतली होना, यरकान, पेट का फूलना, पेट की दाईं तरफ दर्द हो, रात देर से सोने की आदत लड़कियों में हार्मोनल मसाइल की बड़ी वजह है। नाजरीन, हार्ट अटैक की 8 अलामात। नंबर 1, सीने में दर्द होना। नंबर 2, जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्द होना। नंबर 3,